अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोरंगी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे उस वीडियो स्कैंडल की जो जज अरशद मलिक का मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ के हवाले से नून लीग की तरफ से जो लीक किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में भी केस चल रहा है। इस वीडियो स्कैंडल के क्या असरात मुरतब हुए हैं अभी तक, और नून लीग को इसका कितना फ़ायदा हुआ है, कितना नुकसान हुआ है, नवाज शरीफ की रिहाई के लिए कितनी ये फ़ायदेमंद होगी, जजेस के हवाले से क्या इसने मनफी और असरात मुरतब किए हैं। रज़ा खट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। खट्टी साहब, कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि इस वीडियो की वजह से नवाज शरीफ की रिहाई में उनको फ़ायदा होगा, नून लीग को फ़ायदा होगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि नून लीग ने ब्लैकमेलिंग की है, ब्लैकमेल किया है जज को और उल्टा उनको नुकसान होगा। ये दो थ्योरीज डिस्कस हो रही है। जजेस की बदनामी तो चीफ जस्टिस भी कह रहे हैं कि जजेस को मुँह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हो रही हैं मुख्तलिफ। आप क्या देख रहे हैं कि नून लीग को फ़ायदा होगा, नुकसान ज़्यादा होगा? बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। मेरा ज़ाती ख्याल था कि जब ये वीडियो स्कैंडल सामने आया था तो पाकिस्तान के मीडिया के अंदर इस पर एक डिटेल जो है वो बहस होनी चाहिए कि क्योंकि वो फ़ारसी में एक कहावत है कि चोर तब तक बादशाह होता है जब तक पकड़ा नहीं जाता। हाँ, ठीक है ना। ये केस आपके लिए एक टेस्ट केस था, लेकिन इससे पहले नैब चेयरमैन की जो वीडियो लीक आई थी उसको भी दबा दिया गया था। और उस पर मुझे हैरानगी ये है कि उसका तो आजकल कोई जिक्र ही नहीं कर रहा। कोई जिक्र नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो हैं वो उन्होंने कहा कि ये किसी का ज़ाती मामला है और हम उसमें नहीं जाते। लेकिन जब अरशद मलिक का मामला आया तो उसको उन्होंने इसके साथ जो है वो कहा कि अब वो फ़ैसला मुतनाज़ा हो चुका है, इसलिए ये फ़ैसला वापस लिया जाए, मियां नवाज शरीफ की सज़ा। अब देखें ना, ये इंटेंशन आप देखी जाती है कि ये आप वीडियो रिकॉर्ड क्यों करते हैं। पाकिस्तान में इस तरह के माफियाज़ हैं, वो जो ब्यूरोक्रेसी को, आपकी जो सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है या दीगर जो हमारे जो आला हुकाम हैं, उनको देखें ना, हर इंसान जो है वो कोई फ़रिश्ता नहीं होता। उसमें वो सारी ज़रूरतें, उसको सारी चीज़ें हैं जो हर किसी को होती हैं। अब ये क्योंकि आप जब कमरे की चार दीवारी के अंदर होते हैं तो वो आपकी ज़ाती ज़िंदगी होती है। आपके जब आप कमरे के बाहर होते हैं तो आपकी ज़िंदगी वो जो जिस पर मनसब पर हैं आप वो कर रहे होते हैं। अब उन्होंने क्या किया कि एक इंटेंशन के साथ वो उस जज अरशद मलिक को एक 10 साल पुरानी वीडियो के उनके कमरे के अंदर एक आदमी घुसा है, उसने वो वीडियो रिकॉर्ड की, उस दौरान वो वीडियो बंद हुई। उस वीडियो की बुनियाद पर जो है वो पहले उनको लगवाया गया, उसके बाद उस वीडियो की बुनियाद पर उन्हें ब्लैकमेल किया गया। अच्छा, ये सारी चीज़ें जो जज अरशद मलिक ने FIA को इन रिटर्न दी हैं, अच्छा उसमें उन्होंने कहा है कि वो मियां नवाज शरीफ से भी मिले, वो 2 बार सऊदी अरब भी गए, उसमें हुसैन नवाज से मुलाकात हुई, हुसैन नवाज ने उन्हें 50 करोड़ रुपए की ऑफ़र भी की। यानी ये नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ केस चल रहा था, उन दिनों की बात है सारी। हाँ, एक का फैसला दे चुके थे, ओके, नहीं हो चुका था, मतलब इन्हीं दोनों हाँ, यही वही दिन थे। इन्हीं दिनों हाँ, में। ये वही दिन थे। तो अब वो हुसैन नवाज शरीफ का इस जज को ये कहना था कि आप सिर्फ ये कहें कि पाकिस्तान की एजेंसीज़ और अदलिया के प्रेशर की वजह से ये मैंने फ़ैसला दिया, अब मुझ पर ज़मीर का बोझ इतना हो गया कि मैं रिज़ाइन देता हूँ, मैं इस ओहदे पर रहना नहीं चाहता। उनका इंटेंशन ये था कि अगर इस पर वो ये रिज़ाइन कर देते तो ज़ाहिर बात है कि ये फ़ैसला मुतनाज़ा हो जाता और नतीजे में मियां नवाज शरीफ आज़ाद हो जाते। ठीक है ना। ये इनको उम्रे का बंदोबस्त किया गया, ये सारी चीज़ें FIA ने ली हैं। मैं ये कहता हूँ कि आप चीज़ों को जितना छुपाएंगे उतना गंद बढ़ेगा, उतनी बदबू बढ़ेगी। इन चीज़ों को क्लियर करें, खोलें, उसके ऊपर डिस्कस करें। मुझे बताएं कि उस जज ने आज जो रिपोर्ट हुआ है, जब रायविंड ले गए तो मियां नवाज शरीफ ने रायविंड में खुद बाहर आकर अरशद मलिक को रिसीव किया और उन्हें कहा, वो जो नासिर भट्ट थे जो लंदन के ब्रिटेन शहरी हैं, ये सारा रोल उनका था। मैं ये कहता हूँ कि आप एक तरफ सिविलियन सुपरमेसी की बात करते हैं, आप वो सारी बातें करते हैं, हम मानते भी हैं, लेकिन इशू ये है कि इसके पसे पर्दा जो आपकी नीयत है वो ये है कि आप एक सिस्टम के
ایسے آدمی کو بلیک میل کرتے ہیں اس کی کمزوری کی بنا پر، اس سے مرضی کے فیصلے لینے چاہتے ہیں. ذاتی طور پر یہ کیس فوری طور پر سپریم کورٹ کو جو ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا، اور اس جج نے سچی بات یہ کہ پورے سسٹم کے اوپر سوالات کھڑے کر دیے. تو نہ صرف اس کو عبرت کی مثال بنانا چاہیے، لیکن ایک نئی جو ہے وہ مثالیں قائم کرنی چاہیے تاکہ آپ کے جو انصاف کے ادارے ہیں اس کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے. اب اس ساری صورتحال میں مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ سارا فیصلہ متنازع مسلم لیگ نون کرنا چاہتی تھی اور وہ ہو چکا، اب بھارت سپریم کورٹ میں یہ زیر سماعت ہے، وہ چیف جسٹس صاحب اس کے اوپر کیا لائن دیتے ہیں اور کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ آپ اندازہ کریں کہ ہماری سیاسی جماعتیں کتنی جو ہیں وہ تیز ہیں. ایک خاتون مریم نواز، اس نے یہ سارا کام ارینج کیا اور ایک پریس کانفرنس بھی کی، اور نتیجہ یہ ہوا کہ جب شہباز شریف سے پوچھا گیا کہ اس پریس کانفرنس میں آپ تھے تو آپ کیا کہتے ہیں اس ویڈیو لیک کے بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ آپ مریم نواز سے جا کے پوچھیں، میں تو کچھ نہیں کہتا. میں نے تو کچھ ویڈیو دیکھی نہیں تھی، وہ تھوڑی دیر پہلے ہی بتایا گیا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک عجیب قسم کی توڑ نہیں تو پھوڑ اس ہے. کا نون لیگ کو، نواز شریف کو کوئی فائدہ ہوگا، ہونے جا رہا ہے یا نقصان ہونے جا رہا ہے؟ مجھے نہیں لگتا فائدہ ہوگا، کیونکہ کیس کمزور نہیں ہوا. کیس دیکھیں نا، ایشو یہ ہے کہ آپ کی انٹینشن غلط تھی، وہ ساری کھل کے سامنے آ گئی. آپ کی جو نیت تھی وہ اس کو بلیک کل میل کر کے. اطرت جعفری کے ساتھ ڈسکشن ہو رہی تھی، وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ وہ بھی سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ بہت کمزور ہو گیا، نون لیگ کو فائدہ پہنچا اس سے. سر میری بات سنیں، میں آپ کو ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ بھلائی کر رہے ہوتے ہیں یا برائی کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ آپ کا جو بھی قدم ہوتا ہے نا، اس میں آپ کی نیت کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ آپ کا انٹینشن کیا تھا. آپ نے ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے. ناصر بٹ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اوورسیز کا وہ کوئی ذمہ دار عہدے دار ہے. اس نے خود کہا ہے کہ جج نے اپنے بیان میں کہا، جس کی وہ کوئی تردید بھی نہیں آئی، کہ میرے ناصر بقول ان کے کہ ناصر بٹ نے مجھے کہا کہ میاں نواز شریف نے 4-5 قتل کے کیسوں میں سے مجھے آزاد کروایا. ناصر بٹ نے اس جج کو کہا. اس کا مطلب ہے ایک ایسے کرمنل آدمیوں کو ساتھ آپ اتنے احسان کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے وہ بھی آخری حد تک جائیں گے. تو یہ ایک سارا اس طرح کی جو صورتحال بنی ہے نا، میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں نا، کیس کمزور ہونا یہ الگ بات ہے، اس سے میں انکار نہیں کرتا، لیکن یہ کمزور کس وجہ سے ہوا؟ ویڈیو کی وجہ سے نا. ویڈیو کے ذریعے آپ نے بلیک میل کیا نا، بلیک میل کر کے آپ نے یہ فیصلہ لینا چاہا. اس کا مطلب یہ کہ آپ نے سارا میدان پورا سجایا، آپ کی نیت یہ تھی کہ اپنی مرضی کا فیصلہ لینا چاہیں، وہ نہیں ہوا. اس کے بعد آپ نے ویڈیو دی. کیس دوبارہ بھی چل سکتا ہے، سپریم کورٹ نئی چیز نیا حکم بھی دے سکتی ہے. کس پہ؟ نواز شریف پہ کوئی دوسرا جج بھی، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ نواز شریف آزاد ہے. ایشو یہ ہے کہ اب تو چیزیں سامنے آ گئی نا، کہ مریم نواز نے اگر پریس کانفرنس کی ہے وہ دکھائی ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے فورزن نے کس کا کروایا تھا. تو کیا مطلب آپ تو اس کے آپ نے آنرشپ لی ہے، آپ کا بینیفٹ تھا اس کو. تو آپ نے ایک جج کو بلیک میل کیا، اس کی سزا کیا ہو؟ یہ تو بڑا قابل تعزیر ہے نا. تو یہ چیئرمین نیب والی ویڈیو کو کیوں اگنور کیا نون لیگ نے، پیپلز پارٹی نے؟ اس پہ تو کوئی سیاست نہیں کھیلی. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ایشو یہ، جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا، یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ان کا یہ ایشو تھا، میرا جو ذاتی خیال ہے وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایک شدید قسم کی ایک بہت جو ہے وہ نہ صرف تنازع ہے بلکہ خلا بہت بڑا ہے. اگر یہ معاملہ جوڈیشل کونسل میں چلا جائے اور چیئرمین نیب چلے جاتے ہیں اس ویڈیو کی بنیاد پر، تو نیا چیئرمین نیب تو لگ نہیں سکے گا. تو ان کا میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید اگر اس چیئرمین نیب کو ہٹا کر حکومت خود یہ فائدہ حاصل کرنا چاہتی ہو تو ہم شاید ایسا ان کو موقع نہ دیں، تاکہ کوئی اس طرح کا صورتحال ایسے ہی پڑی رہے، نتیجے میں معاملات ہمارے لیے اور خراب ہوں، یا کسی ایسے بندے کو چارج دے دیا جائے جو ان سے زیادہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہو. تو شاید اسی لیے وہ ان کو آگے نہیں لے گئے. ایک تو یہ ہوا. دوسرا میرا خیال یہ ایک بہتر روایت بھی تھی کہ کسی آدمی کا ذاتی ایشو تھا، اس کا انہوں نے سیاسی فائدہ بھی لیا. تو یہ نون لیگ کے جو حامی لوگ ہیں
وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس ویڈیو اسکینڈل کی وجہ سے بس آنے والے کچھ ہی دنوں میں کچھ ہی عرصے میں میاں صاحب رہا ہو جائیں گے. یار مجھے نہیں لگتا میاں صاحب رہا ہوں گے. وہ ٹرمپ وغیرہ کہیں اس کشمیر کے ایشو میں تو وہ دوسری بات ہے، لیکن اس میں بھی آپ کو وہ سارا آپ کا ایک عدالتی نظام جو ہے جیسا بھی کمزور ہے، اس میں جو ہے وہ اس کے ذریعے وہ ہونا پڑے گا. اب وہ مشرف والا دور نہیں کہ آپ جو ہے وہ کسی کو جو ہے وہ جیل سے نکالیں اور جہاز میں بٹھا کے جدہ روانہ کر دیں. اب وہ دنیا دوسری ہے، تو یہ بڑا مشکل کام. چلیں، بہت شکریہ کھٹی صاحب. دیکھیں گے، انتظار کریں گے وقت کا کیا ہوتا ہے. لیکن ویورز، کھٹی صاحب کی رائے آپ نے سنی، اور کھٹی صاحب سے اگلے پروگرام میں پھر ڈسکس کریں گے مختلف ایشوز پر. تب تک کی اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.